हेलो एंड वेलकम टू माय शो। मैं हूं डॉक्टर अमजद मिर्ज़ा। जैसा आपने थंबनेल पे देख लिया है, एक नाम आसिफ ज़रदारी। जनाब, आज आसिफ ज़रदारी के मुस्तकबिल पर बात करने के लिए आपके सामने हाजिर हुआ हूं। देखिए, ये अफवाह गर्दिश कर रही है कि आसिफ ज़रदारी को सदर के मनसब से हटाने के लिए मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने अपनी चालें चलना शुरू कर दी हैं। सवाल ये नहीं है कि आसिफ ज़रदारी को मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट हटाना चाहती है। सवाल ये है कि ये दबाव किस लिए पैदा किया जा रहा है, और ये जो एक नैरेटिव है आसिफ ज़रदारी साहब के बारे में कि शायद आसिफ ज़रदारी को सदारत के मनसब से हटाया जाएगा, इसकी वजूहात क्या है, उस पर आज हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आसिफ ज़रदारी साहब के ख़िलाफ़ जो इस्टेब्लिशमेंट ने खुफिया चार्जशीट तैयार की है, उसके मुताबिक पिछले साल 8 जुलाई को ऐवान सदर में एक खुफिया मीटिंग बुलाई गई थी, जिसमें 5 लोग शरीक थे। 3 फौजी थे, 2 सिविलियन थे। ये जो फौजी थे, इनमें उस वक्त के एडजुटेंट जनरल आसिम मलिक, लेफ्टिनेंट जनरल, वो शामिल थे। इसके अलावा 2 जो है इंजीनियरिंग कोर के मेजर जनरल भी थे। ये जो एडजुटेंट जनरल थे उस वक्त के, आसिम मलिक, ये आजकल डीजी आईएसआई हैं, यानी आईएसआई के डायरेक्टर जनरल हैं इस वक्त वो। और उस वक्त ये जो मीटिंग खुफिया हुई थी ऐवान सदर में 8 जुलाई को 2024 में, इसमें आसिफ ज़रदारी को ब्रीफिंग दी गई थी, जिसमें चोलिस्तान के जो बंजर ज़मीन है उसको सैराब करने का प्लान उनको बताया गया था। यहाँ पे ज़्यादातर जो ज़मीनें हैं पंजाब के चोलिस्तान में, ये ज़मीनें फ़ौजी जर्नैलों की हैं। तो ये एक 6 नहरों को खोदने का मंसूबा बनाया गया था और ये पूरा प्लान उनको दिया गया। इसके बाद ये कहा जाता है कि आसिफ ज़रदारी साहब ने ये खुफिया मीटिंग की तफसीलात जो है सिंध के कौम परस्तों को लीक कर दी थी। बिल्कुल आपने सही सुना, आसिफ ज़रदारी साहब ने सिंध के कौम परस्तों को ये मीटिंग की जो बातचीत हुई थी वो लीक कर दी थी, जिसके बाद पूरे सिंध में कौम परस्त जो जमातें हैं उन्होंने ज़बरदस्त एहतजाजी मुहिम शुरू की। आपको याद होगा, उस पर हमने रिपोर्टिंग भी की थी, लाइव शोज़ भी किए थे, जिसमें हमने बताया था कि पूरा सिंध बंद हो चुका है। पंजाब और सिंध के दरमियान जो ज़मीनी रास्ते हैं वो मुकम्मल तौर पर जो है ब्लॉक कर दिए गए थे और बहुत दिन तक ये सिलसिला जो है चलता रहा। बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो एक नया इनिशिएटिव शुरू किया गया था, ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव, इस पर दस्तखत किए थे। और ये जो नहरों का सिलसिला था, ये उसी ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के तहत ये नहरें चोलिस्तान में चोलिस्तान तक ये पानी पहुँचाने के लिए ये मंसूबा बनाया गया था, नहरें खोदने का। लेकिन जब इतनी बड़ी तहरीक सिंध में चल पड़ी तो फिर सिंध की जो हुकूमत है पीपल पार्टी की, उसको भी बैकफुट पर आना पड़ा और उन्होंने, पीपल पार्टी ने साइन किए थे ग्रीन इनिशिएटिव पे, उन्होंने पीछे हट गए और उन्होंने इस पूरे प्रोजेक्ट को एक तरह से सैबोटाज कर दिया। ये बहुत ज़्यादा जो है वो उनको अफसोस है इस चीज़ का। जैसा मैंने कहा, आसिफ ज़रदारी साहब के जो ऐवान सदर में मीटिंग हुई थी, 2 सिविलियन थे और 3 उसमें फ़ौज के जर्नैल थे। सिविलियन में एक तो आसिफ ज़रदारी थे और दूसरे वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब थे। तो अब ये मामला जो है इस तरह से हुआ कि वो जो पूरा प्रोजेक्ट था वो सैबोटाज हो गया फ़ौज की नज़रों में, और उसको सैबोटाज करने में जो कलीदी किरदार अदा किया वो बकौल इस्टेब्लिशमेंट के आसिफ ज़रदारी ने किया। लेकिन सवाल ये है कि 1 साल गुजरने के बाद अब याद आया फ़ौज को, अब ये चार्जशीट बनाई जा रही है। तो इसके पीछे एक और कहानी है, और वो कहानी ये है कि इस पूरे 1 साल के अरसे में फ़ौज ये तैयारी करती रही है कि मुस्लिम लीग की क़यादत में जो एक इत्तेहादी हुकूमत कायम हुई है पार्लियामेंट के ज़रिए मरकज़ में, उसको और ज़्यादा मजबूत किया जाए। और ये मसला अटका हुआ था मखसूस नशिस्तों के अदालती फ़ैसले के हवाले से, क्योंकि केस चल रहा था और ये जो सीटें हैं ये सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को देने का फ़ैसला किया था अदालतों ने।
اس کے خلاف رٹ دائر ہوئی تھی کہ یہ ان کو نہیں ملنی چاہیے، وہ آج سے 11 دن پہلے عدالت نے یہ فیصلہ دیا کہ یہ جو ججمنٹ آئی ہے ریزرو سیٹس جس کو کہتے ہیں، مخصوص نشستوں کی جو یہ مخصوص نشستوں کے اوپر جو یہ ججمنٹ آئی ہے، اس کے مطابق یہ سیٹیں اب سنی اتحاد کونسل کو نہیں مل سکتی، بلکہ یہ اب بٹیں گی پیپل پارٹی، مسلم لیگ نون، جے یو آئی اور دیگر جماعتوں میں، جس کا مطلب یہ ہے کہ حکمران اتحاد اب 2/3 اکثریت حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا، اور اس کے بعد جو پیپل پاکستان تحریک انصاف کے اور لوگ یہ سنی اتحاد کونسل سے اگر ٹوٹتے ہیں تو پھر یہ امکان بھی ہے کہ مسلم لیگ نون کو اکیلے کو پارلیمنٹ میں 2/3 اکثریت مل جائے۔ یہ ایک تو یہ تیاری ہو رہی تھی اور اب وہ تیاری مکمل ہو گئی ہے، تو اس کے ساتھ اب آصف زرداری صاحب کے خلاف جو ہے وہ یہ مہم تیز کر دی گئی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ 27ویں ترمیم لائی جا رہی ہے۔ 27ویں ترمیم میں 2 اہم چیزیں ہیں، ان میں ایک تو یہ ہے کہ ایک آئینی عدالت بنائی جا رہی ہے، کانسٹیٹیوشنل بینچ بنایا جا رہا ہے، وہ سپریم کورٹ کے اوپر بھی ہوگا۔ اس وقت جو ہے وہ جو آئین ہے اس کی تشریح کے لیے سپریم کورٹ موجود ہے، اگر کوئی آئین کی شق پہ کوئی کنفیوژن ہو تو سپریم کورٹ اس پہ ججمنٹ دے سکتی ہے، لیکن 27ویں ترمیم کے بعد یہ پاورز جو ہے یہ سپریم کورٹ سے لے کے آئینی عدالت کو دے دی جائیں گی، اور وہ آئینی عدالت جو ہوگی وہ ظاہر ہے آپ کو پتہ ہی ہے کہ اس میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے پسندیدہ لوگوں کو جج تعینات کیا جائے گا۔ صرف یہی نہیں بلکہ 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے ججوں کی جو ریٹائرمنٹ کی ایج ہے اس کو بڑھا کر 70 سال تک کیا جا رہا ہے، تو یہ ایک چیز ہے۔ لیکن اس کے اندر ایک اور بات ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو پیپل پارٹی کی جب حکومت آصف زرداری صاحب کی پہلی حکومت جب آئی تھی اور یہ صدر بنے تھے، تو اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی نے پورا زور لگا کے 18ویں ترمیم پاس کروائی تھی، اور 18ویں ترمیم میں ایک چیز ہوتی ہے NFC ایوارڈ۔ وہ NFC ایوارڈ کا مطلب یہ ہے کہ صوبوں کو زیادہ اختیارات دیے جائیں گے، ان کو زیادہ پیسے دیے جائیں گے، اور مرکز جو ہے وہ پیسوں کو تقسیم کرے گا صوبوں میں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ وفاق کا بجٹ ہو گیا کم، تو اس بجٹ میں سے اب فوج کیا کھائے گی، کیونکہ دفاعی بجٹ پہ بھی اس کا اثر پڑ رہا ہے، لہٰذا جو پیسے بچتے ہیں وہ اب فوج کے لیے کافی نہیں ہیں، لہٰذا اس کو ریورس کرنا چاہتی ہے فوج پارلیمنٹ کے تھرو، اور اس میں یہ ہے کہ صوبوں کے اختیارات اور خاص طور پر یہ جو مال والا سیکشن ہے اس کے اوپر وار کرنا چاہتی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ براہ راست جو ہے سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا جو ہے اس کے اوپر حملہ ہے، ان کے نہ صرف جو اختیارات ان کو دیے گئے ان کے اوپر حملہ ہے، بلکہ ان کی جیب میں جو جا رہا تھا اس کو واپس نکال کے وفاق کے حوالے، فیڈرل گورنمنٹ کے حوالے کرنے کا بھی یہ ایک طریقہ کار ہے، جو ظاہر ہے کہ یہ بھی ایک حملہ تصور کیا جا رہا ہے۔ جیسا میں نے آپ کو بتایا 11 دن پہلے یہ فیصلہ آ گیا ہے کہ جو ریزرو سیٹس ہیں وہ اب سنی اتحاد کونسل کو نہیں ملیں گی۔ سنی اتحاد کونسل وہ ہے جس میں پی ٹی آئی کے جو لوگ جیتے تھے انڈیپینڈنٹ اور اس طرح سے آزاد امیدواروں کی حیثیت سے، وہ سارے سنی اتحاد کونسل میں وہ شامل کر دیے گئے تھے تاکہ ایک پارٹی کے طور پر ان کی ریپرزنٹیشن جو ہے، نمائندگی جو ہے وہ جاری رکھ سکے۔ لیکن اب اس فیصلے کے بعد جو ہے وہ یہ خطرہ پیدا ہو گیا ہے کہ یہ اب ممکن نہیں ہوگا، اور اگر یہ حکمران اتحاد کو 2/3 اکثریت مل جاتی ہے تو پھر 27ویں ترمیم بھی یہ پاس کروانے میں ہو سکتا ہے کہ کامیاب ہو جائیں، اور آصف زرداری کے اوپر جو یہ پروپیگنڈا چل رہا ہے وہ یہ اس لیے چلایا جا رہا ہے کہ ان کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، پیپلز پارٹی پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ تم نے 27ویں ترمیم NFC ایوارڈ کو رول بیک کرنا جو ہے، جو اس کی مخالفت نہیں کرنی، کیونکہ اگر مخالفت کرو گے تو تمہارے خلاف کیس تیار ہے۔ یہ ہے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی سیاست کہ کس طرح سے ملٹری اسٹیبلشمنٹ سول معاملات میں مداخلت کرتی ہے، پارلیمنٹ کو بلیک میل کرتی ہے، اور یہاں تک کہ وہ پاکستان کے صدر کو اس کے منصب سے ہٹانے کی طاقت بھی رکھتی ہے۔
امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. اس وقت تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے.